آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسوله والیوم الآخر والقدر خیره وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت۔ ترجمہ، میں ایمان لایا اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر، قیامت کے دن پر اور اچھی بری تقدیر پر کہ اللہ ہی کی طرف سے ہے، اور مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر۔ زمان ملک۔